अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल सैयद शहवार। क्या हाल चाल हैं सबके। मैंने आप सबको बताया था कि डैडी जान करबला गए हुए हैं, तो डैडी उधर से व्लॉग बना के लेके आए हैं। एक्चुअली डैडी कुछ क्लिप्स लेके आए थे, तो मैंने उनको व्लॉग बनाने की कोशिश की है। ये उस होटल के क्लिप्स हैं जहाँ डैडी जान ने स्टे किया था, करबला में है ये। और इनको ये काफ़ी पसंद आया था। ये बहुत अच्छा साफ़ सुथरा होटल था और डैडी इसको दिखा रहे हैं हमें कि ये कैसा था। तो मैं आपको व्यू दिखा रही हूँ कि इसका रेस्टरूम वगैरह भी बहुत अच्छा साफ़ सुथरा था और इसका फिर पूरा बेडरूम फर्नीचर और हर चीज़ बहुत अच्छी थी, बहुत खूबसूरत लग रहा था, बहुत कंफर्टेबल था। ये भी बात ज़रूरी होती है कि अगर आप कहीं गए हैं, आपने कहीं विज़िट किया है, इवन कि वो ज़ियाराती क्यों ना हो, तो ये काउंटेबल होती है कि आपको जो होटल दिया गया है वो कैसा है। क्योंकि जो हम पहले से पैकेजेस लेते हैं और जो बात वो लोग करते हैं, तो अक्सर ऐसा होता है कि फ्रॉड हो जाता है। कहते कुछ हैं और करते कुछ हैं। लेकिन इधर डैडी जान के साथ ही बहुत अच्छा ही हुआ है। बहुत जैसा उन्होंने कहा था वैसा ही होटल दिया है और बहुत अच्छा होटल था। और काफ़ी ज़्यादा तारीफ़ कर रहे थे कि इनका सर्विस भी बहुत ज़बरदस्त थी, एवरीथिंग बहुत अच्छा था। और ये सच में बहुत अच्छा लग रहा है, मुझे भी काफ़ी अच्छा और कंफर्टेबल लग रहा है, साफ़ सुथरा भी लग रहा है, तो इट्स गुड। ये तो अच्छी बात है कि जो आप कमिटमेंट करें और फिर उसके मुताबिक ही आप निभाएं। अभी ये मनाजिर हैं कि हर में मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के अंदर डैडी जान दाखिल हो चुके हैं। और एक्चुअली उधर प्रॉब्लम ये है कि वो लोग अंदर जाके ना कैमरा लेके नहीं जाने देते, और अगर लेके जाएं भी तो फिर वीडियोस बनाने नहीं देते हैं, तो फिर बड़ी मुश्किल से ही कोई बन सकती है। तो डैडी जान ने पूरी कोशिश की है कि वो अंदर से सारा व्यू हमें दिखा सकें, तो मैं आपको दिखा रही हूँ। जिसको ज़ियारत करने का बहुत ज़्यादा शौक़ है मेरी तरह, तो आपको इधर से भी एक-एक चीज़ नज़र आएगी। इस हरम की, इस सरज़मीन की एक-एक चीज़, एक-एक दीवार को जो देखने वाले की नज़र होती है कि आप उसको किस तरह से देख रहे हैं और आपके दिल में कितनी मवद्दत है उनके लिए, तो क्या ही बात है। और ये अर्श मौला है, ये सिर्फ़ एक आम सी सरज़मीन नहीं है। ये तो इसकी कदर और कीमत तो वही जानते हैं जिनके दिल में मवद्दत है और जो जितनी भी मार्फत रखता है। इस सरज़मीन को देख के सबसे पहले जो ख़्याल आता है ना, वो सबसे पहले ये आता है कि ये वही सरज़मीन है जहाँ कायनात के बादशाह, कायनात के मालिक अपना पूरा कुनबा लेके उतरे थे। और इस जगह का मज़ा ही तब आता है इसकी ज़ियारत करने का कि जब आपके दिल में मार्फत हो। मैं सच कह रही हूँ, नहीं तो लोग आते हैं और चले जाते हैं, लेकिन जब आप मार्फत के साथ ज़ियारत करते हैं ना, तो असल में मज़ा ही तब आता है। और देखने का एक-एक दीवार देखने का तब मज़ा आता है। तो ये हर एक की बस की बात भी नहीं है, बुलावा होता है, जिसने जाना है उसने जाना है। लेकिन बहरहाल उनके दरवाज़े सबके लिए खुले हैं, वो किसी को रोकते नहीं हैं। उस दर पे जाने के लिए ना कोई रोक नहीं है। बस आपके दिल में मवद्दत होनी चाहिए, आपको मार्फत होनी चाहिए, तो आपके लिए दरवाज़े खुले हैं। हर मुसलमान तो मुसलमान, गैर मुस्लिम के लिए भी ये दरवाज़े खुले हैं। तो हम ये नहीं कह सकते कि उनकी इजाज़त होगी तो हम जाएँगे, ऐसा नहीं है। वो सबके लिए इजाज़त देते हैं, इजाज़त आम है, सब जा सकते हैं। और क्या ही बात है इस जगह की, इस जगह को देख-देख के ही दिल को करार आता है, आँखों को ठंडक मिलती है कि ये वही जगह है जहाँ कायनात के मालिक उतरे थे। और ये ज़री के अंदर है, हरम पाक के अंदर कब्र मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ये अंदर है। कब्र आप ज़ियारत कीजिए, दुआ मांगिए। इसको देख के क्या ये लगता है कि एक वक्त था कि यहाँ सिर्फ मैदान ही मैदान था और कुछ था ही नहीं, ये एक सहरा था। और अब इधर इतनी दुनिया आबाद है, इतना कुछ है इधर, पूरा एक शहर आबाद हो चुका है। और पूरी दुनिया से, ये सच है कि पूरी दुनिया से हर कोई इधर आने की कोशिश करता है और इधर आता है। हर किस्म के लोग इधर आते हैं, यहाँ तक कि हिंदू भी लोग इधर आते हैं। सिर्फ मुसलमान ही नहीं, सिर्फ मोमिनीन ही नहीं, हिंदू भी आते हैं। और फिर इधर तो हर वक्त आसमान से मलाइका आते रहते हैं और तुरबत मौला हुसैन अलैहिस्सलाम को सलामी पेश करते हैं। और जो तुरबत मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की जो खाक है ना, जो मट्टी है, उसकी ज़ियारत करने भी लोग आते हैं। मलाइका उतरते हैं, झुंड के झुंड उतरते हैं ज़ियारत करने के लिए। और इन जगहों का तो कोई नेमुल बदल ही नहीं है। मैं आपको क्या बताऊँ, मेरे पास अल्फाज नहीं हैं। मैं इस जगह का कोई तारीफ़, कोई तारुफ़ करवा ही नहीं सकती।
یہ جو مقام میں آپ کو دکھا رہی ہوں، یہ ڈیڈی جان جہاں جا رہے ہیں، یہ وہ مقام ہے جہاں مولا غازی عباس کا پہلا بازو قلم ہوا تھا۔ یہ وہ مقام ہے۔ اب تو وہ صحرا تو نہیں رہا نا، اب تو ہر جگہ انہوں نے نشان بنا دیے ہیں، اس طرح سے تعمیر کر دی ہیں کوئی نہ کوئی چیز، جہاں جہاں کہیں بھی جو بھی شہید ہوا، جس جگہ جس مقام پہ جو کچھ بھی ہوا، اس کی نشانی رکھنے کے لیے یہ سب کچھ چیزیں بنا دی گئی ہیں۔ تو یہ مولا غازی عباس کا جہاں پہلا بازو شہید ہوا، آپ سب جانتے ہیں کہ مولا غازی عباس کے دونوں بازو شہید ہو گئے تھے، تو یہ وہ جگہ تھی۔ اور پھر یہ اندر ہے حرم پاک کے، اور اتنا کچھ ہے، ڈیڈی بتا رہے تھے کہ اتنا کچھ ہے، اتنا بڑا حرم ہے، اور ظاہر ہے آپ جو کربلا کا واقعہ سب جانتے ہیں اور ان کو پتہ ہے کہ پوری اہل بیت اس کے اندر آ گئی تھی، سب کے سب شہید ہو گئے تھے، تو ہر بندے کی، ہر بچے کی، ہر بوڑھے کی، ہر جوان کی جو نشانی کے طور پہ ایک یادگار ہے وہ ادھر موجود۔ اور یہ دیکھیں، یہ حرم پاک کے اندر ہی سرداب الشہداء کے نام سے ایک جگہ ہے، اور اب مجھے تو نہیں پتہ کہ یہ کیا ہے۔ اب جی یہ ہے قتل گاہ مولا حسین علیہ السلام کا، جہاں سر قلم ہوا، یہاں وہ پتھر رکھا گیا ہے کہ جس کے اوپر سر رکھ کے ضربیں لگائی گئی تھیں۔ مجھے تو یہ مقامات کی نشاندہی کرتے ہوئے، بیان کرتے ہوئے بھی تکلیف ہو رہی ہے، میں اپنے جذبات کنٹرول نہیں کر سک رہی ہوں۔ یہ دیکھیں اوپر لکھا ہوا ہے قتل گاہ مقدس، یہ وہی ہے جو میں نے آپ کو دکھایا، انہوں نے ریڈ لائٹ اندر جلا دی ہوئی ہے، اور ادھر یہ جو پتھر ہے نا، یہ پتھر کے اوپر جو خون لگا ہوا ہے مولا حسین علیہ السلام کا، امام حسین علیہ السلام کا، یہ ویسے کا ویسے تازہ ہے۔ جو دیکھنے جاتے ہیں، جنہوں نے دیکھا ہے، وہ بتاتے ہیں کہ یہ ایسے ہی لگتا ہے جیسے کہ یہ تازہ خون ہے۔ یہ اتنے 100 سال گزر گئے ہیں لیکن وہ آج بھی تازہ ہے، کیونکہ وہ شہید کا خون ہے۔ کیا ہی بات ہے اس جگہ کی، آنے والوں کے دل میں مودت ہونی چاہیے، معرفت ہونی چاہیے۔ اس جگہ کے تو در و دیوار بھی اتنے متبرک اور مقدس ہیں کہ جن کی تعریف کرنا ممکن ہی نہیں ہے۔ اور یہ اب مولا غازی عباس کے روضے پر آئے ہیں، کیونکہ پہلے مولا غازی عباس کے روضے پہ لوگ جاتے ہیں اور پھر مولا حسین علیہ السلام کے پاس آتے ہیں، کیونکہ یہ کہا گیا ہے کہ مولا حسین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میرے پاس آنے سے پہلے میرے بھائی کے پاس جاؤ۔ تو یہ زیارات ہیں۔ اب جی دوبارہ ڈیڈی جان آ گئے تھے اپنے ہوٹل میں جہاں ان کا سٹے تھا۔ سارا دن انہوں نے زیارات کی ہیں، مولا غازی عباس کے روضے پہ بھی گئے تھے اور ادھر مولا حسین علیہ السلام کے پاس بھی گئے تھے، اور اب یہ آ گئے ہیں تھوڑا سا فریش ہونے کے لیے۔ تو پھر اس کے بعد کہہ رہے تھے کہ میں فریش ہو کے دوبارہ پھر ہم جائیں گے۔ یا مولا یا مولا یا مولا یا مولا یا مولا۔ تو اب ہو گیا ہے ڈنر ٹائم، اور اس ہوٹل میں 3 ٹائمز بفے لگتا ہے، بریک فاسٹ پہ اور لنچ پہ اور ڈنر پہ۔ تو ابھی ڈنر کا ٹائم تھا تو یہ اپنا ڈنر کرنے آئے ہیں۔ اگر آپ کا دل کرے تو آپ اپنے روم میں بھی بلوا سکتے ہیں، لیکن پھر وہ ظاہر سی بات ہے جتنے بفے میں آپ کے ڈشز ہوتی ہیں وہ سب تو نہیں پھر آپ اپنے روم میں منگوا سکتے جو آپ ادھر بیٹھ کے آرام سے کھا سکتے ہیں۔ تو پھر میرے ڈیڈی جان تو نہیں کھاتے اتنا، بس ایسے ہی سیلڈ وغیرہ کھا لیتے ہیں اور تھوڑا سا ٹیسٹ کر لیتے ہیں۔ میرے ڈیڈی اتنے زیادہ فوڈی نہیں ہیں۔
डिनर से फ्री होके ये लोग आ गए हैं नहर फ़ुरात। ये नहर फ़ुरात है, सब जानते हैं कि ये वही वाली नहर है जिस नहर पे पहरे लगा दिए गए थे और अहले बैत को, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वालों को, छोटे छोटे मासूम बच्चों को पानी नहीं दिया गया था। ये वो वाली नहर है। इस नहर को देख के सबको वो याद आता है मंज़र के इधर क्या हालात थे उस टाइम और क्या सब कुछ हो रहा होगा। और ये पानी भी ख़ुद से शर्मिंदा है। नहर फ़ुरात बहती रही और ख़ानदान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्यासा शहीद कर दिया गया। ये है इस नहर की हिस्ट्री। आज भी ये नहर बह रही है और पूरी दुनिया से मोमिनीन मोमिनात आते हैं इसकी ज़ियारत करने और देखने की कौन सी वो नहर थी, कौन सा वो पानी था जो 6 माह के बच्चे को भी ना मिल सका। इस नहर के ऊपर पहरे लग गए थे, यजीदी फ़ौजियों के पहरे लगे थे। जब ये नहर कब्ज़ाए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास थी, उनके कब्ज़े में थी, तो उन्होंने यजीदी फ़ौजों को पानी मुहैया किया था, उनके घोड़ों को भी पानी दिया था, उनके जानवरों को भी पानी दिया था। लेकिन जैसे ही कब्ज़ा उनका हो गया यजीदियों का, यजीदी फ़ौज का, तो उन्होंने 6 माह के बच्चे को भी पानी नहीं दिया था। ये है इस नहर की हिस्ट्री। या मौला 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 या मौला। ये झूला अली असगर भी उधर रखा गया है क्योंकि करबला में सबसे छोटा शहीद अली असगर था। शहज़ादा अली असगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बेटे 6 माह के थे, इनको भी शहीद कर दिया गया था। हुरमला ने इनको वो तीर मारा था जो उस टाइम अरब में ऊँट को मारा जाता था, ऊँट को नहर करने के लिए मारा जाता था। वो तीर चलाया था हुसैन अलैहिस्सलाम के 6 माह के बेटे के ऊपर, सिर्फ इसलिए कि पानी का मुतालबा किया गया था कि हमें नहीं देना तो इस 6 माह के बच्चे को दे दो, क्योंकि वो कहते थे कि हुसैन अपने लिए पानी मांग रहा है और कह रहा है कि मुझे अपने बेटे के लिए देना है। तो मौला ने कहा था कि ये मेरा बेटा है और इसके लिए मैं पानी मांग रहा हूँ। और 6 माह के बच्चे का मौजज़ा था करबला में कि उस 6 माह के बच्चे ने कहा था अपने मुंह से कि मुझे पानी दो, लेकिन उसके जवाब में हुरमला ने तीर मार दिया था। इतने मसाइब हैं इस जगह के, इतने मसाइब हैं कि बयान करना मुश्किल है। मैं ख़ुद को इस काबिल नहीं समझती, ना ही मैं अपनी इतनी औकात समझती हूँ कि मैं इतने बड़े बड़े मसाइब इस तरह से मैं बयान करूँ और सब सुने। मैं ख़ुद को इस काबिल नहीं समझती और ना ही मैं अपने अंदर इतना ज़्यादा स्टेमिना रखती हूँ, इतना हौसला रखती हूँ कि मैं ये मसाइब खुल के बयान कर सकूँ। ये मसाइब इतने हैं, ये जगह ऐसी है कि मैं
اس کے کلپ دیکھ دیکھ کے ہی میرے جذبات قابو میں نہیں ہیں، تو میں مسائل بیان نہیں کر سکتی، میرے سے تو نہیں ہو رہے، آپ بس زیارات کیجیے۔ اس جگہ کی فضیلت بیان کرنی مشکل ہے، لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ایک دور تھا جب زیارت مولا حسین علیہ السلام اتنی زیادہ سخت کر دی گئی تھی۔ سلسلہ تو ان کے اوپر ظلم کا ان کی شہادتوں کے بعد بھی ختم نہیں ہوا آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، لیکن ان کی کربلا میں جانے کے لیے اتنی سختی کر دی گئی تھی کہ جو بھی ادھر اس ٹائم ادھر قابض تھے لوگ، وہ کہتے تھے کہ کربلا نہیں جانے دینا مومنین کو۔ تو پہلے تو انہوں نے اتنا اس کے ریٹس بڑھا دیے تھے، اتنی مہنگی کر دی تھی، لیکن اس کے باوجود لوگ جاتے تھے۔ لیکن پھر انہوں نے کہا کہ جی یہ تو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا ہے، تو اگلی دفعہ انہوں نے یہ ایک ایسا لا پاس کروایا کہ جو بھی کربلا آئے گا اس کو اپنا ایک ہاتھ کٹانا پڑے گا، یہ کمپلسری کر دیا گیا تھا۔ اور ایک بوڑھی عورت تھی، غریب تھی، لیکن وہ ہر سال آتی تھی، پتہ نہیں وہ پیسے کہاں سے اکٹھے کرتی تھی، اس نے اپنا سب کچھ بیچ دیا تھا، وہ اتنی مودت رکھتی تھی، وہ اتنی عاشق تھی۔ تو جب اس دفعہ ہاتھ کاٹنے والا سلسلہ شروع ہوا تو اس نے آ کے کہا، جو ادھر دربان کھڑے تھے جو کہ ہاتھ کاٹتے تھے، اس نے کہا کہ میں نے سنا ہے کہ کربلا کی زیارت اب فری ہو گئی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ بی بی کیا ہو گیا تمہیں، یہ ہاتھ کاٹنا ہے تمہارا اگر تم نے کربلا کی زیارت کرنی ہے تو اس نے کہا ہاں نا، فری تو ہو گئی ہے، میرے مولا نے فری تو کر دی ہے، مفت میں اب زیارت ہوگی، ہاتھ کاٹنا ہے یہ لو کاٹو۔ اس نے ہاتھ کیا اور انہوں نے ہاتھ کاٹا۔ اگلی دفعہ وہ دوبارہ موجود تھی عورت، دوسرے ہاتھ کٹوا کے وہ دوبارہ اندر گئی۔ یہ ہے مودت، اور اس جگہ کا کیا مقام ہے یہ وہی جان سکتا ہے جو نظر رکھتا ہے دیکھنے کی، ہر کوئی نہیں جان سکتا۔ ہاتھ کٹا کے دونوں ہاتھ کٹا کے لوگ جاتے رہے ہیں، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ زیارت کربلا، زیارت امام حسین علیہ السلام، زیارت حرم امام حسین علیہ السلام کی فضیلت کیا ہے۔ ہر نبی اس جگہ آیا ہے، ہر نبی نے اس جگہ اپنا خون بہایا ہے، چاہے ایک قطرہ ہی کیوں نہ بہایا ہو۔ اللہ تعالیٰ نے اس صحرا میں، جو ایک صحرا تھا، ہر نبی کا ایک خون کا قطرہ اس کے اندر شامل کیا، اور پھر اہل بیت کے خون اس کے اندر شامل ہوئے، تب یہ عرش مولا بنا تھا، تب اس کو اتنی فضیلت ملی ہے کہ اس کو عرش مولا کہا گیا ہے۔ اس کی خاک میں شفا ہے، اس کی خاک کی زیارت کرنے ملائکہ اترتے ہیں زمین پر۔ Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Mawla. Ya Mawla. Ya Mawla. Ya Mawla. یہ اب خیمہ گاہ ہیں، ادھر جتنی بھی خیمے لگے تھے ادھر کربلا میں، یہ وہ مقامات، یہ نشاندہی کی گئی ہے کہ یہ خیمے گاہ ہیں۔ تو یہ جو میں آپ کو دکھا رہی ہوں، یہاں سب سے پہلا خیمہ دکھایا گیا ہے امام حسین علیہ السلام کا، کہ امام حسین علیہ السلام کا خیمہ تھا، اس جگہ پہ لگا، اس جگہ انہوں نے یہ مقام بنا دیا۔ یہ دیکھیں محراب خیمۃ الامام الحسین علیہ السلام، تو یہ مولا حسین علیہ السلام کا خیمہ ہے کہ جہاں انہوں نے، جس جگہ پہ انہوں نے خیمہ لگایا تھا کربلا میں آج سے 1400 سال پہلے، اس جگہ پر امام حسین علیہ السلام کا خیمہ تھا۔ اور امام حسین علیہ السلام کے خیمے سے بالکل پیچھے
بی بی زینب کبریٰ کا خیمہ تھا۔ یہ جو اب آپ دیکھ رہے ہیں یہ بی بی زینب علیہ السلام کا خیمہ تھا۔ اس مقام پر اس کی زیارت کیجیے، بہت بہت بڑا مقام ہے۔ اور اب یہ خیمہ ہے امام زین العابدین علیہ السلام کا، ہمارے چوتھے امام جو کربلا میں موجود تھے لیکن بیمار تھے، بیمار کربلا بھی ان کو کہا جاتا ہے۔ یہ ان کا خیمہ تھا، یہ ان کی خیمہ گاہ تھی۔ اب یہ خیمہ ہے امام حسن علیہ السلام کے بیٹے قاسم کا، شہزادہ قاسم بن حسن، جو کہ کربلا میں شہید ہو گئے تھے اور ان کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے تھے۔ یہ ان کا خیمہ ہے۔ کتنی خوبصورتی ہے اس جگہ میں، کتنا خوبصورت بن گیا ہے، اور کیا ہوا تھا اس جگہ پہ یہ سوچیں تو آپ پریشان ہو جاتے ہیں، آپ کا دل دنیا سے اچاٹ ہو جاتا ہے اگر آپ مصائب سوچنے بیٹھ جائیں ایک ایک مقام کی۔ اور یہ مجھے دیکھ کے بہت زیادہ اچھا لگ رہا ہے کہ میرے ڈیڈی جان اس جگہ پہ موجود ہیں۔ زائرین مولا حسین علیہ السلام کا اتنا مقام ہے کہ ہماری سوچوں سے بھی بڑھ کر ہے۔ 10 حج کے برابر ثواب ہوتا ہے ایک دفعہ اگر مولا امام حسین علیہ السلام کی زیارت کرنے کو کربلا جائیں تو اتنا مقام ہے۔ اللہ سب کو یہ زیارت کروائے۔ اور اس حرم کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے، اس کے صحن کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ پہلی دفعہ آنے والوں کی پہلی 10 دعائیں قبول ہیں، اور بار بار آنے والوں کی پہلی 3 دعائیں قبول ہیں۔ یہ اتنا بہترین مقام ہے، یہ عرش مولا ہے، ادھر آل محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا خون بہا ہے، ہر نبی نے آ کے اس جگہ کی زیارت کی ہے۔ کیا ہی بات ہے اس کی، اللہ تعالیٰ سب کو لے کے جائے۔ ابھی یہ زیارات کا سلسلہ ختم نہیں ہوا، ابھی آگے ڈیڈی نے نجف بھی جانا ہے، سامرا بھی جانا ہے، کاظمین بھی جانا ہے، تو وہ میں آپ کو سب کو دکھاؤں گی وہ سارا کچھ، تو آپ میرے ساتھ رہیے گا۔ اور میں نے یہ جو ولاگ بنایا ہے اس کا پارٹ 1 ہے یہ، پھر آگے نیکسٹ پارٹس آئیں گے، ٹو بی کنٹینیوڈ ہے، اور آپ ضرور دیکھیے گا اور مجھے کمنٹس بھی ضرور کیجیے گا، ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، اور مجھے بتائیے گا کہ آپ کو یہ سلسلہ کیسا لگ رہا ہے زیارات کا جو میں آپ کو کروا رہی ہوں، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اور جب ہم اس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں نا تو تب بھی آپ دعا مانگے تو آپ کی دعا قبول ہوتی ہے، الحمدللہ۔ یا علی مدد۔ اللہ حافظ۔